رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي واله وبارك وسلم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں عزیزوں، ربیع اول کا مہینہ اس اعتبار سے بہت ہی اونچا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں ولادت ہوئی، آگے اس کے کرنے منانے میں مختلف قسم کے افعال اعمال لوگ کرتے ہیں، بعض چیزوں میں ایک دوسرے سے اختلاف بھی ہے. میرے دل میں بات آئی اللہ کی طرف سے کہ میں ایسی بات کہوں ربیع الاول کے حوالے سے جس میں کسی کا اختلاف نہ ہو. دیوبندی بھی، بریلوی بھی، اہل حدیث سب متفق. جب متفق علیہ چیز ہوگی تو زیادہ مضبوط اور گارنٹی کی ہوگی، کوئی اختلاف ہی نہیں. دین کے جتنے اعمال اور احکام ہیں ان تمام اعمال میں دونوں ہی احتمال ہوتے ہیں، قبول ہوا عمل یا نہیں ہوا. دروشی ایسا عمل ہے جس کے قبول ہونا ہی ہے، اس میں یہ احتمال نہیں ہے کہ شاید قبول نہ ہوا. دروشی کو اللہ پاک بہرحال قبول کرتے ہیں. اس کی وجہ بھی واضح ہے کہ دروشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، ماں لکھتے ہیں اے اللہ میاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات بھیج، رحمتیں بھیج. یہ حضور کے لیے دعا ہے، اور یہ ہو نہیں سکتا دعا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہو اور اللہ اس کو قبول نہ کرے. اس لیے درود شریف کا عمل بہرحال قبول ہوتا ہے. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے.